لوگوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دے. علیس اللہ بھی کیفن عبدہ, اللہ تمہارے لیے کافی ہے, بات ختم. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, بس جب تم کوئی ارادہ کرو تو اللہ پر بھروسہ کرو. بندے تو اللہ پر بھروسہ کر کے تو دیکھ, یقیناً وہ تمہارے کام کو بنا دے گا. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ. اللہ ستر ماؤں سے زیادہ شفیق ہے, اللہ تم سے ستر ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. تم اس کی طرف ایک قدم کو بڑھا کے تو دیکھ لو کیسے وہ تم پر اپنی رحمتوں کی بارش کرتا ہے, کیسے وہ تم پر اپنی رحمتیں برساتا ہے.